मेरे साथ मौजूद हैं जैकी चैन के हम शक्ल। वहाँ पर फिर जैकी चैन साहब आया करते थे। नी हाओ माँ। कैसे हो? जी कैसे? आपने क्या जवाब दिया? हाँ हाँ। योगा का ये कहना है कि अगर आप एक दिन खाना नहीं खाते तो आपके जिस्म को इतना नुकसान नहीं है जितना नुकसान एक दिन एक्सरसाइज ना करने से है, जिसमें ताइक्वांडो है, बांडो है, शोतोकान है, ये सब स्टाइल हैं। कोल्ड ड्रिंक नहीं पीता, ठीक है, और ठंडा पानी नहीं पीता। जी योगा के लिए कोई उम्र का तयन नहीं है, 10 साल से लेकर 100 साल तक का इंसान कर सकता है। उनकी बहुत फिल्में देखते थे, फिल्में देख कर शौक हुआ। चाइना में रहा हूँ और फिलिपाइन। जब आपका जहन फिट है, दिल फिट है, जिस्म फिट है तो हर शोबे में आप कामयाब हैं। तो ये खाने के बाद हर बंदे को चाहिए कि कम से कम 1 घंटे की एक्सरसाइज जरूर करे। 5 क्लास के बाद मुझे शौक था जिसमें हम स्केचिंग, पेंटिंग, कैलीग्राफी, ठंडा खाओ तता ना हो। अब जो मेरी उम्र है 50 ईयर, ये डिलीवर करने की उम्र है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान कवल अमानत और आप देख रहे हैं डेली धरती। नाज़रीन, आज मैं आपकी मुलाकात करवाने जा रही हूं पाकिस्तान के जैकी चैन से। जी बिल्कुल, मेरे साथ मौजूद हैं जैकी चैन के हम शक्ल। बहुत सारे लोग इन्हें कहते हैं, लेकिन इनका ये मानना है ये नहीं, ये भी इनसे जानते हैं। और आपको बताती चलूँ कि योगा एक्सपर्ट हैं। दिखते जो है वो तकरीबन ये 25-30 साल के, लेकिन एक्चुअल में इनकी उम्र इससे डबल है। तो ये भी जानेंगे कि इतने यंग कैसे दिखाई देते हैं और एक काम नहीं करते, बहुत सारे काम करते हैं। आज हम इनकी आर्ट गैलरी में मौजूद हैं, इनसे जानते हैं कि जी जैकी चैन से सीखने के लिए मार्शल आर्ट ये हांगकांग क्यों गए। मतलब ये कि सिर्फ मार्शल आर्ट ही सीखनी थी या फिर जैकी चैन से मिलने की कोई ख्वाहिश भी थी। ढेर सारी गुफ्तगू करने जा रहे हैं, तो मेरे साथ रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर आप? जी अल्लाह का बड़ा करम। सर आपको शकील अहमद कहूँ या जैकी चैन कहूँ? दोनों नाम ही ठीक है। अच्छा सर, मुझे ये बताएं कि जैकी चैन से मार्शल आर्ट सीखने के लिए आप हांगकांग गए, क्या क्या सीखा? जी वहाँ पे एक्चुअली हम काम करने के लिए गए थे, लेकिन क्योंकि शौक़ था मुझे, पाकिस्तान में भी मैंने मार्शल आर्ट को ही किया। तो जब वहाँ पे पहुँचे तो फिर हमने उनके क्लब को ज्वाइन किया। तो उस क्लब में हमने फिर कंग फू विशु सीखा। तो वहाँ पर फिर जैकी चैन साहब आया करते थे। अच्छा। तो 2 बार इस तरह उनके साथ मुलाकात हो गई। आपकी 2 दफ़ा मुलाकात हुई? जी। कोई बातचीत हुई? हाँ, हेलो हाय हुई। इनके जिस तरह हालचाल पूछते हैं तो अच्छा लगा। कैसे पूछा, किस लैंग्वेज में पूछा? नी हाओ माँ। कैसे हो? जी कैसे? आपने क्या जवाब दिया? हाँ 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 हो, मैं ठीक हूँ। ज़बरदस्त हो गया। अच्छा सर, मार्शल आर्ट्स में आपने क्या क्या सीखा है? मैंने सुना है कि आप योगा भी करते हैं। जी योगा भी अल्हम्दुलिल्लाह करता हूँ। अगर योगा को आप अपनी ज़िंदगी के अंदर शामिल कर लें तो आप सेहतमंदाना लाइफ गुजार सकते हैं। सर आपकी उम्र सही वाली कितनी है बताइए? 50। मतवाजन ग़िज़ा और डेली बेसिस पर एक्सरसाइज, और एक्सरसाइज को अपनी ज़िंदगी में आप शामिल करें। योगा का ये कहना है कि अगर आप एक दिन खाना नहीं खाते तो आपके जिस्म को इतना नुकसान नहीं है जितना नुकसान एक दिन एक्सरसाइज ना करने से है। तो आप खुद अंदाज़ा लगा लें। आप तो आपकी फिटनेस का राज फिर योगा है? जी अल्लाह का करम है। मार्शल आर्ट्स में आपको कौन कौन सी चीज़ें आती हैं? जैसे कि मार्शल आर्ट्स में कराटे भी आ जाते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें आती हैं। आपने एक बड़ा मुश्किल सा नाम बताया, उसके अलावा क्या करते हैं? एक्चुअली मार्शल आर्ट एक कंप्लीट नाम है, एक जिसमें ताइक्वांडो है, बांडो है, शोतोकान है, ये सब स्टाइल हैं। ठीक है, आपको सब आते हैं? नहीं, मैं कंग फू विशु करता हूँ, तो वो एक अलग स्टाइल है। और अभी आपने ये कहा कि जी योगा इतना ज़रूरी है, अगर आप एक दिन खाना ना खाएं तो बर्दाश्त हम कर सकते हैं, लेकिन योगा ना करें तो जिस्म को इफेक्ट होगा। लेकिन हमने बहुत सारे एक्सपर्ट से ये भी सुना है कि जी डाइट का बड़ा अच्छा किरदार होता है। तो योगा के साथ अगर डाइट को कंपेयर किया जाए तो डाइट का उसमें कितना किरदार रह जाता है? एक्चुअली योगा एक प्योर नेचुरली एक्सरसाइज है। ठीक है। एक होती है बॉडी बिल्डिंग करना, वेट उठाना, भागना, ठीक है ना, वो एक अलग प्रोसीजर है डाइट का। क्या डाइट प्लान है? मैं मतवाजन ग़िज़ा खाता हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह नहीं खाते आप? अल्लाह की नेमत समझ के हर चीज़ खाता हूँ, लेकिन कोल्ड ड्रिंक नहीं पीता। अच्छा। और ठीक है, और ठंडा पानी नहीं पीता। और बस ये 2। बर्गर पिज़्ज़ा खा लेते हैं? कभी कभी खाते हैं। खा लेते हैं? कभी कभी। फिर भी इतने यंग दिखते हैं। हाँ, कभी कभी खा लेते हैं। सर जिस्म को फिट करने के लिए योगा ज़रूरी है, लेकिन बहुत सारे लोगों के जहन में ये सवाल आता है कि योगा कब करना चाहिए, कितनी देर के लिए करना चाहिए, किस उम्र से योगा स्टार्ट करना चाहिए। ये सारे सवालात के जवाब आज आपसे जानना चाहूँगी। जी योगा के लिए कोई उम्र का तयन नहीं है, 10 साल से लेकर 100 साल तक का इंसान कर सकता है, सेहतमंद। ठीक है। और इसके लिए सुबह का वक्त बहुत अच्छा है, अदरवाइज़ शाम मगरिब से पहले आप घर में भी कर सकते हैं।
روزانہ ریگولیرٹی بہت زیادہ ضروری ہے. اچھا سر مجھے یہ بتائیے گا کہ جب آپ ہانگ کانگ گئے, جب آپ فرسٹ ٹائم جیکی چین سے ملے تو آپ کے کیا تاثرات ہیں؟ بہت اچھی شخصیت ہے. پھر ان کے بارے میں جب میں نے سنا کہ وہ بہت محنتی ہیں اپنے کام کو لے کر, ٹھیک ہے, اور انہوں نے ایک لائف میں بہت اسٹرگل کی اور ویلفیئر سوسائٹی چلا رہے ہیں اور بہت سارے لوگوں کے لیے کام کر رہے ہیں. بہت سارے لوگوں کے لیے کام کر رہے ہیں. آپ کو ان سے کیا سیکھنے کو ملا جو آپ کہتے ہیں کہ جو وہ کرتے ہیں مجھے بھی اگر میری زندگی میں یہ چیز آ جائے یا پھر یہ اس میں ایکسپرٹ ہو جاؤں تو مجھے بڑی خوشی ہوگی؟ کیا زیادہ سے زیادہ ان سے سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں؟ ہاں شوق ہوتا ہے نا, ہمیں بہت شوق تھا, ان کی بہت فلمیں دیکھتے تھے, فلمیں دیکھ دیکھ کر شوق ہوا, پھر اس طرح کرنے کی کوشش کرتے تھے. تو یعنی کہ پھر ظاہر ہے ایک شخصیت سے جب آپ متاثر ہوتے ہیں تو وہ پھر آپ بھی ان جیسا بننا کی کوشش کرتے ہیں. اچھا اس کے علاوہ ہانگ کانگ کے علاوہ آپ کون کون سے ممالک یا پھر سٹیز میں گئے ہیں مارشل آرٹس کے لیے؟ چائنا میں رہا ہوں اور فلپائن میں. فلپائن میں رہے. جی جی. دونوں ممالک میں آپ نے کیا سیکھا ہے مارشل آرٹس کے لحاظ سے؟ مارشل آرٹ کے لحاظ سے وہ لوگ بہت محنت کرتے ہیں اور پرفارم کرنا جانتے ہیں, اور ان کی گورنمنٹ بھی ان کا ساتھ بہت دیتی ہے, اور شروع سے ہی بچوں کے اندر یہ صلاحیتیں وہ بھر دیتے ہیں. اور یہ بہت اچھی بات ہے کہ جب بچہ ٹین ایج میں پہنچتا ہے وہ بہت ساری برائیوں سے بچ جاتا ہے اور سیلف ڈیفینس وہ سکھاتے ہیں اور بچے کو جینا آ جاتا ہے. ساری زندگی سب سے بڑی بات وہ ہر شعبے میں کامیابی کے ساتھ آگے بڑھتا ہے. کیوں کہ ایکسرسائز کرنے سے آپ کا جسم فٹ رہتا ہے, آپ کا ذہن فٹ رہتا ہے, آپ کا دل فٹ رہتا ہے. جب آپ کا ذہن فٹ ہے, دل فٹ ہے, جسم فٹ ہے تو ہر شعبے میں آپ کامیاب ہیں. سر ہم دیکھتے ہیں کہ آج کل کے جو نوجوان ہیں وہ زیادہ کمزور ہے. اگر آج سے تقریباً کوئی 25-30 سال پہلے کی بات کی جائے تو پہلے نوجوان اتنے کمزور نہیں ہوا کرتے تھے. تو آپ کو کیا لگتا ہے ایز اے ایکسپرٹ کہ اس کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے؟ سب سے بڑی وجہ تو میرے اس سمجھ میں یہ آیا ہے کہ ہمارے پاکستان کے اندر خوراک کی وجہ ہے. کیونکہ جو ہم سبزیاں کھاتے ہیں وہ بھی سپرے والی ہے. حالانکہ یہ سبزی نیچرل ہے لیکن کیونکہ گندے پانی سے اور سپرے والی سبزیاں ہیں تو یہ کھانے کے بعد ہر بندے کو چاہیے کہ کم از کم 1 گھنٹے کی ایکسرسائز ضرور کرے. تب ڈیجیٹل ایرا کا کتنا کردار ہے کیونکہ سب لوگ موبائل پہ لگے رہتے ہیں؟ ظاہر افیکٹ تو پڑتا ہے کہ ہماری فزیکل ایکٹیویٹیز نہیں ہے. بچوں کی تو بالکل ہی نہیں ہے. بچوں نے تو کرکٹ بھی کھیلنا موبائل سے, فٹ بال بھی کھیلنا موبائل سے. سر مارشل آرٹس کی بات ایک طرف, جیکی چین کی بات ایک طرف, ہم جو پیچھے آپ کا یہ لگا ہوا فن دیکھ رہے ہیں یہ بڑا متاثر کر رہا ہے. یہ ایلیمنٹ کب سے آیا؟ جی یہ الحمدللہ 5 کلاس کے بعد مجھے شوق تھا تو پھر ہم نے استاذہ کی صحبت اختیار کی. بڑے اچھے آرٹسٹ ہماری زندگی میں آئے, ان سے پھر ہم نے یہ سیکھا جس میں کیلیگرافی, پینٹنگ, اسکیچنگ یہ ہم سب کر لیتے ہیں. سر آرٹ گیلری میں نے سنا ہے کہ آپ اسٹوڈنٹس کو بھی ٹرین کرتے ہیں, تو اپنی آرٹ گیلری کے بارے میں, اپنے فن کے بارے میں مزید کچھ بتائیں. جی بالکل, ہم ایک چھوٹی سی آرٹ گیلری چلا رہے ہیں جس میں ہم اسکیچنگ, پینٹنگ, کیلیگرافی اور فیشن ڈیزائننگ, ٹیکسٹائل اس سب کو سکھاتے ہیں. اور ہمارے پاس مختلف بچے آتے ہیں اوقات میں اور جس میں ہم یہ سب چیزیں سکھا رہے ہیں ان کو. سکھا رہے ہیں. سر آپ کتنے گھنٹے یا کتنے وقت کے لیے روزانہ ایکسرسائز یا یوگا کرتے ہیں؟ میں 1 سے 1.5 گھنٹے کے لیے کرتا ہوں. شام یا پھر صبح؟ صبح مارننگ میں. صبح مارننگ میں. اچھا گرم پانی اگر کس نے اسٹارٹ کرنا ہو تو کس طریقے سے اسٹارٹ لے, کیونکہ ٹھنڈے پانی سے ڈائریکٹ گرم پانی کی طرف جانا بہت ڈیفیکلٹ کام ہے. یہ میں خود کے لیے بھی سوال کر رہی ہوں اور بہت سارے اور ینگسٹرز بھی ہیں. تو کیسے گرم پانی کی روٹین کو رکھا جائے کنسسٹنسی پہ؟ چائنا میں جب ہم تھے تو میں پنجابی میں تھوڑا بولتا ہوں کہ وہاں سے ہم نے ایک چیز سیکھی. وہ کیا تھا کہ ٹھنڈا کھاؤ تتا نہ ہو. ٹھیک ہے, گرم پانی سے نہانا ٹو گڈ ہے. اور دوسرا ہے کہ نارمل پانی استعمال کریں, فریج کا پانی نہ استعمال کریں, کولڈ ڈرنک نہ استعمال کریں, آپ بہترین رہیں گے. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وقتی طور پر تو ہمیں محسوس نہیں ہوتا, جیسے ہم 30+ ہوتے ہیں ہمارے جسم میں مسام بند ہونا شروع ہو جاتے ہیں جو جوڑوں کے ملحقہ ہیں. تو وہ ایک تو چربی بنتی ہے پیٹ کے اندر اور جوڑوں کے ساتھ جو ملکہ پٹھے ہیں وہ کمزور ہونا شروع ہو جاتے ہیں. سر آگے آنے والی اوقات میں, آگے آنے والے سالوں میں آپ خود کو کہاں پر دیکھتے ہیں, یوگا کے حوالے سے یا پھر آرٹ کے حوالے سے؟ ایک چراغ سے 1000 چراغ جلائیں گے تو روشنی ہوگی.
ظاہر ہے اب جو میری عمر ہے 50 ایئر، یہ ڈیلیور کرنے کی عمر ہے. اور یہ والا جذبہ ہر انسان میں نہیں ہوتا. کسی کے پاس، ہر کسی کے پاس جو ہے وہ اتنا کیلیبر نہیں ہوتا کہ وہ اپنا نالج کسی کو دے سکے. سب اپنے پاس سنبھال کے رکھنا چاہتے ہیں. جی بالکل یہی بات ہے کہ جو بھی آپ کے پاس ہو وہ آگے کنورٹ کرنا، آگے ٹرانسفر کرنا، یہ صدقہ جاریہ ہے. ہو گیا. سر بہت شکریہ آپ کی قیمتی وقت کا، بہت ہی پروڈکٹیو گفتگو کی. اس ساری گفتگو کو آپ سم اپ کیسے کرنا چاہیں گے اور کیا اسپیشل میسیج دینا چاہیں گے؟ اسپیشل میسیج نوجوانوں کے لیے ہے کہ وہ مارشل آرٹ کو یا یوگا کو یا کسی بھی ایکسرسائز کو اپنی زندگی میں شامل کریں تاکہ وہ بہت ساری برائیوں سے بچ جائیں. بہت شکریہ سر آپ کے قیمتی وقت کا. جی تو ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے جیکی چین کے ہم شکل، جو لوگ کہتے رہتے ہیں انہیں، اور بڑی ہی اچھی انہوں نے گفتگو کی اور بڑا اچھا ایک میسیج بھی دیا، اور اقبال صاحب کو بھی بڑا اچھا کوٹ کرتے ہیں. مجھے تو بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ میں ان سے ٹپس اینڈ ٹرکس لینے والی ہوں، اور آپ لوگوں سے بھی کچھ شیئر کی کہ آپ گرم پانی پینا شروع کر دیں تو آپ بھی اپنے 50s میں اس سے بھی زیادہ جو ہے وہ اسمارٹ دکھنے والے ہیں. ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائے گا. اسی کے ساتھ اپنی میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.